أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں اس وقت کربلا مولا روضہ جناب حضرت ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام میں موجود ہوں اور آپ سبھی کی خدمت میں میں عید موبائلہ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اور اس عید موبائلہ کے موقع پر بس ایک ہی بات کہنا چاہوں گا کہ مولا کائنات امیر المومنین غالب کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، ایک دوسرے کے کام آنا چاہیے۔ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہماری ایک تنظیم دہلی سادات، وطن نوگاواں سادات، اس کام کو بخوبی انجام دے رہی ہے۔ لگ بھگ 300 ممبر ہر وقت لوگوں کی مدد کے لیے شانہ بشانہ کھڑے رہتے ہیں، چاہے وہ ایجوکیشن کا مسئلہ ہو، چاہے بلڈ ڈونیشن کا مسئلہ ہو، یا ویسے کسی کی مالی امداد کا مسئلہ ہو۔ دہلی سادات گروپ وطن نوگاواں سادات لوگوں کی ہر وقت خدمت کے لیے کھڑا رہتا ہے۔ میں مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے لیے دہلی سادات کے سبھی ممبرانوں کے لیے دعا گو ہوں، اور ساتھ میں اپنی بستی نوگاواں سادات کے لوگوں کے لیے بھی دعا گو ہوں۔ مولا نوگاواں سادات کے جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما۔ آج عید موبائلہ کا دن ہے، میں سبھی نوگاواں سادات کے لوگوں کو عید موبائلہ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں نوگاواں سادات کے سبھی مومنین کو ذریعے مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرا رہا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس وقت ذریعے کے سامنے موجود ہوں، یہ ذریعے مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ موبائل اندر الاؤڈ نہیں ہے، اس لیے میں آپ کے لیے باہر سے پکچر بنا رہا ہوں۔ میں مولا کی بارگاہ سے آپ سبھی کے لیے دعا گو ہوں، مولا یہ دن آپ کو بھی نصیب ہو، آپ یہاں پر آئیں اور زیارت کریں۔ دیکھیں، چلیے انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوتی ہے۔ والسلام، خدا حافظ۔